وذکر فإن ذکرا تنفع المؤمنین، یہ نصیحت کرتے ریا کرو۔ بہت بار کہی ہے بات میں نے، لیکن بار بار کہا کہ نصیحت کرتے ریا کرو، نصیحت مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے، نفع بخش ہوتی ہے۔ تو نصیحت کرتے رہیں، تو سنے بھی اور یاد دلاتے رہیں، تو یاد دلانے سے فائدہ ہوتا ہے۔ اور یہ باتیں بار بار ہم دیکھتے ہیں ریپیٹیڈ، قرآن کے اندر اللہ نے کتنی بار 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 اسی ایک ہی چیز کو دہرایا۔ کیوں دہرایا؟ اس لیے تاکہ کہ یاد دانی تمہارے لیے فائدے مند ہے۔